امیر بالاج ٹیپو قتل کے مبینہ ملزم احسن شاہ کے مقابلے سے قبل کی مبینہ آڈیو منظریں پر آ گئی ہے۔ اس آڈیو کے بارے میں پولیس حکام کا کیا کہنا ہے؟ نمائندہ جیو نیوز میاں عابد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ جی میاں عابد، پولیس حکام نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ آئیڈی جو ہے یہ امیر بلاج ٹیپو کے قتل کے مرکزی ملزم احسن شاہ کی ہی ہے، کیونکہ جیل مینول کے مطابق ایک ٹیلی فون بوتھ لگائے گئے ہیں جیلوں کے اندر، جہاں پہ ہر قیدی کو اجازت ہے کہ وہ ہفتے میں ایک دن اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ وہ بات کر سکتا ہے۔ تو وہ جو جتنی بھی کالز وہاں سے ہوتی ہیں وہ ریکارڈ کی جاتی ہیں۔ تو یہ احسن شاہ جو پچھلے 5 دن پہلے پولیس مقابلے میں مارا گیا ہے، یہ اس سے پہلے کی آڈیو ہے جس میں وہ یہ اپنی ایک گرل فرینڈ کے ساتھ گفتگو کر رہا تھا، اور اس میں یہ بتا رہا تھا کہ میں نے پلاننگ کر لی ہے، 1 ماہ کے اندر میں ملک سے باہر چلا جاؤں گا، اور جس شخص نے مجھے پکڑا تھا، جس پولیس انسپیکٹر نے مجھے پکڑا تھا، اس کے لیے میرے شوٹر سے رابطے ہو گئے ہیں، تو اس کو بھی مار دیا جائے گا۔ جس کے بعد پولیس نے اس کو وہاں سے نکالا اور نشاندہی کے لیے لے جا رہی تھی اور وہ مارا گیا۔ تو یہ آڈیو آج لیک ہوئی ہے جس میں ڈی آئی جی آرگنائزڈ کرائم عمران کشور نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ آڈیو احسن شاہ کی ہی تھی، لیکن اس کی فرانزک ابھی کروا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے میاں عابد، بہت شکریہ تفصیل دینے کے لیے۔